لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ناظرين الكرام، اس سے پہلے کی دو نشستوں میں ہم نے جنتی عورت کی دو خصوصیات اور دو علامتوں کو بیان کیا تھا. آج کی گفتگو میں انشاءاللہ مزید خصوصیات اور خوبیوں کو بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. آپ جہاں کہیں بھی رہیں، اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے، آپ کو امن اور سلامتی عطا فرمائے، اور آپ کو جنت کے راستے پہ چلنے کی سعادت نصیب فرمائے. آئیے ہم آپ کے سامنے ایک جنتی عورت کا تذکرہ کرتے ہیں. یہ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، اسی درمیان آسمان سے جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور کہا کہ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کے سامنے تھوڑی دیر میں آپ کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا تشریف لا رہی ہیں، جب یہ آ جائیں تو ان کو ان کے رب کا سلام کہیے اور میری جانب سے بھی سلام کہیے اور اللہ کی طرف سے ان کو جنت میں ایک ایسے محل کی بشارت دیجئے جس میں کسی قسم کا شور و شغب یا رنج و ملال نہ ہوگا. یہ واقعہ حدیث کی بہت ساری کتابوں میں محدثین نے نقل کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو دنیا میں جنت کی بشارت دی گئی. اللہ نے ان پہ سلامتی بھیجا، جبریل امین نے سلامتی بھیجا. یہ ایک جنتی عورت کا واقعہ جو ہمارے لیے ایک سبق رکھتا ہے کہ عورت اگر اپنے شوہر کے دینی، دعوتی اور بھلائی کے کاموں میں مدد کرتی ہے تو اللہ کی طرف سے اس کے لیے جنت کی بشارت ملتی ہے. دوسرا واقعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی، یہ روایت بھی صحیح بخاری میں ہے. وہ عورت مرغی کی بیمار تھی، مرغی کی مریضہ تھی. اس نے کہا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پر جب مرغی کا دورہ آتا ہے تو میں بے ہوش ہو کر گر جاتی ہوں، میرا جسم اور میری شرمگاہ کھل جاتی ہے، میرے لیے اللہ سے شفا کی دعا کر دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو میں تمہارے لیے دعا کر دوں، اور دوسرا آپشن دیا کہ اور اگر تم اس پر صبر کرو، اللہ کی طرف سے دی گئی اس بیماری پر صبر کرو تو تمہارے لیے جنت ہے. اس عورت نے کہا اے اللہ کے حبیب، مجھے اللہ کی جنت چاہیے، بیماری پر میں صبر کر لوں گی، ہاں میرے لیے اتنی دعا کر دیجئے کہ جب مجھ پر مرغی کا دورہ آئے، بے ہوشی کی حالت میں میں ہو جاؤں تو میرا جسم اور ستر نہ کھلے. یہ ایک جنتی خاتون کا دوسرا واقعہ کہ جنتی خاتون دنیا کی مصیبتوں پہ، دنیا کی تکلیفوں پہ یہ سوچ کر صبر کرتی ہے کہ اللہ کی جنت اس کے انتظار میں ہے. اللہ نے اس کے لیے اس تکلیف کو برداشت کر کے جنت کا راستہ آسان کر دیا ہے. اب ناظرین کرام، ان دو واقعات کو جاننے کے بعد اب آئیے ہم جنتی عورت کی مزید علامتیں بیان کرتے ہیں. اب تیسری علامت ترتیب کے لحاظ سے ہوگی، وہ ہے شوہر کی خدمت کرنا. جنتی عورت کی تیسری علامت کہ اپنے شوہر کی وہ خدمت کرے. حسین ابن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے میری پھوپھی نے یہ واقعہ بیان کیا کہ ایک مرتبہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں. آپ نے ان سے پوچھا تم کون ہو، انہوں نے اپنا تعارف کرایا. پھر پوچھا یہ بتاؤ کیا تم شادی شدہ ہو، یعنی کیا تم شوہر والی ہو. اس نے کہا، میری پھوپھی نے جواب دیا ہاں.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خوب جان لو، اچھی طرح سے اس بات کو سمجھ لو کہ تمہارا شوہر ہی تمہارے لیے جنت میں داخلے کا سبب ہے، اور شوہر کی نافرمانی ہی تمہارے لیے جہنم میں جانے کا سبب بن جائے گی۔ تو شوہر کی اطاعت اور شوہر کی خدمت یہ جنت میں داخل ہونے کا ایک بڑا اہم سبب ہے۔ چند علامتیں میں اختصار کے ساتھ بتاتا ہوں تفصیلی علامتوں سے ہٹ کر کے۔ نمبر ایک، جنتی عورت کی ایک علامت یہ ہے کہ نیکی اور بھلائی کے کام میں شوہر کی مدد کرنے والی ہو۔ یہ جنتی عورت کی ایک علامت کہ نیکی اور بھلائی کے کام میں شوہر کی مدد کرنے والی ہو۔ دوسری علامت، یہ مختصراً علامتیں بیان کی جا رہی ہیں، کہ اپنے شوہر کی اس قدر فرما بردار ہو کہ اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہ لازم آتی ہو۔ تیسری علامت، جو اپنے نفس کی، اپنے مال کی حفاظت کرنے والی ہو۔ چوتھی علامت، شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے بچوں کی دیکھ ریکھ کرنے والی ہو، اس کے رشتہ داروں کی دیکھ ریکھ کرنے والی ہو۔ اور پانچویں علامت جنتی عورت کی، جو ہمیشہ اس بات کی خواہش رکھے کہ اس کا شوہر اس سے خوشی محسوس کرے، شوہر کے لیے خوشیوں کا اہتمام کرے، اور شوہر کی خوشیوں کا جتنا زیادہ اہتمام کیا جائے گا اتنا زیادہ وہ عورت جنت کے قریب ہوگی۔ خواتین اسلام، ماؤں اور بہنوں، آئیے میں آپ کو جنت میں داخلے کی چند شرطیں بھی اختصار سے بیان کر دوں تاکہ آپ مزید اپنے راستے پہ مضبوطی سے قائم رہ سکیں۔ پہلی چیز، توحید کے بعد ایک عورت پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کرے۔ دوسری چیز، رمضان المبارک کا مہینہ آئے تو رمضان المبارک کے روزے رکھے۔ تیسری چیز، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے، بدکاری اور برائی اور بے حیائی سے دور رہے۔ چوتھی چیز، اپنے شوہر کی اطاعت کرے۔ پانچویں چیز، کہ شوہر کی اطاعت کرنے میں اس بات کا دھیان دے کہ اللہ کی نافرمانی نہ لازم آتی ہو۔ تو اب جب آپ جنت کے راستے کو جان گئیں تو آپ کے لیے یہ جاننا بھی ضروری ہے، اور میں مناسب سمجھتا ہوں کہ اس گفتگو میں اس کی بھی وضاحت کر دوں کہ کچھ راستے ایسے ہیں، کچھ اعمال ایسے ہیں جن کو کرنے سے ایک عورت جنت کے راستے سے بھٹک جاتی ہے اور جہنم کے راستے پہ چل پڑتی ہے۔ جتنا زیادہ آپ برائی سے واقف رہیں گی، بری چیزوں کو جانیں گی، ان سے دور رہنے کی کوشش کریں گی۔ تو پہلی چیز، پہلا وہ عمل جو آپ کو جنت کے راستے سے بھٹکا دے گا اور جہنم کے راستے پہ لے جائے گا، اب میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ نمبر ایک، شوہر کی نافرمانی۔ شوہر کی نافرمانی یہ وہ عمل ہے جو ایک عورت کو سیدھے جہنم کے راستے پر لے جاتا ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن جمعہ کا خطبہ دیا۔ کہتے ہیں کہ میں اس جمعہ کے خطبے میں حاضر تھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگو، اللہ کا خوف اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور پھر خواتین سے خصوصی طور پر نصیحت فرمائی اور کہا کہ اے عورتو، تم زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کرو۔ میں نے جہنم میں ایک بڑی تعداد دیکھا کہ عورتوں کی ہے، یعنی عورتوں کی ایک بڑی تعداد دیکھا کہ جہنم میں جل رہی ہے۔ مجھے جہنم دکھائی گئی، جنت بھی دکھائی گئی، تو جہنم میں جلنے والی عورتیں بڑی تعداد میں ہیں۔ پوچھا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، عورتوں کے بکثرت جہنم میں جانے کی کیا وجہ ہے؟ کس وجہ سے جہنم میں اتنی بڑی تعداد میں جا رہی ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کفر کی وجہ سے، نافرمانی کی وجہ سے۔ پوچھا کہ کیا وہ اللہ کی نافرمانی کرتی ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، اپنے شوہروں کی نافرمانی کرتی ہیں۔ گویا شوہر کی نافرمانی ایک عورت کو جہنم میں پہنچا دیتی ہے۔ اس لیے خواتین اسلام، ماؤں اور بہنوں، دعا
دنیا میں آپ جہاں بھی رہیں اللہ کی جنت نیک عمل کے ذریعے آپ سے قریب ہے، شوہر کی اطاعت کے ذریعے اللہ کی جنت آپ سے قریب ہے، اور شوہر کی نافرمانی یہ آپ کو جہنم سے قریب کر دینے والا عمل ہے، اس لیے جہنم کے راستے سے بچیے اور جنت کا راستہ اختیار کیجئے۔ یہ پہلا راستہ ہوا جو ایک عورت کو جہنم کے راستے پہ لے جاتا ہے یا جہنم کا راستہ دکھا دیتا ہے، یہ پہلا واقعہ ہوا۔ دوسرا راستہ جو جہنم کی طرف لے جاتا ہے، جس کے ذریعے ایک عورت جہنم کے قریب ہوتی ہے اور جنت سے دور ہو جاتی ہے، وہ کیا ہے؟ شوہر کی ناراضگی۔ بعض عورتیں شوہر کی ناراضگی کی فکر نہیں کرتی، شوہر ناراض ہو گیا تو وہ اپنے مائکے چلی جاتی ہیں یا بولنا بات چیت کرنا بند کر دیتی ہیں، بچوں کو الگ کر لیتی ہیں۔ دوسرا عمل جنت سے دور کر دینے والا اور جہنم سے قریب کر دینے والا، شوہر کی ناشکری۔ ناشکری اتنی بڑی مصیبت ہے، اتنا خطرناک جرم ہے کہ ایک عورت زندگی بھر اپنے شوہر کے ساتھ آرام اور لطف کی زندگی گزارے اور کہہ دے کہ میں تو جب سے تمہارے گھر میں آئی ہوں تکلیف میں ہوں، ایک جملہ اسے اللہ کی جنت سے دور کر کے جہنم میں پہنچا دیتا ہے۔ اس لیے خواتین اسلام، ماؤں اور بہنوں، دنیا میں آپ جہاں بھی رہیں شوہر کی ناشکری سے بچیں۔ ایک شوہر جس طرح آپ نے اس کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی ہے، عطا کر دی ہے، اسی طرح وہ آپ کے لیے، بچوں کے لیے پوری زندگی 24 گھنٹے محنت کرتا ہے کہ ان کی صحیح نگرانی اور تربیت ہو۔ آپ اس کی نفسیات کو سمجھیں، اس کی مجبوریوں کو سمجھیں اور ناشکری نہ کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی نماز نہیں قبول کی جاتی۔ سوچئے کون سے لوگ ہیں کہ نماز پڑھیں اور ان کی نماز ٹھکرا دی جائے، قبول نہ کی جائے۔ ان میں پہلا وہ غلام جو اپنے مالک سے بھاگ جائے، بھگوڑا غلام۔ دوسرے نمبر پر وہ عورت جس کا شوہر ناراض ہو کر اس سے رات گزارے، شوہر ناراض ہو جائے، الگ پڑا رہے، بیوی کو فکر نہ ہو، بیوی الگ رہے، ایسے لوگوں پہ اور ایسی عورت کی نماز نہیں قبول ہوتی ہے۔ بلکہ ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبح تک ایسی عورت پر اللہ کے فرشتے لعنت بھیجتے رہتے ہیں۔ تیسرا وہ انسان اور وہ امام جس کو لوگ ناپسند کرتے ہوں، قوم کا امام جس کی امامت سے لوگ راضی نہ ہوں، اس کی برائی، اس کی خامی اور اس کے منکرات کی وجہ سے اسے ناپسند کرتے ہوں، تو یہ 3 قسم کے لوگ ہیں جن کی نماز نہیں قبول ہوتی۔ پہلی جو چیز میں بتانا چاہ رہا تھا وہ کیا ہے؟ شوہر کی ناشکری۔ اسی طرح سے اب تیسرے نمبر پر آئیے خواتین اسلام، آپ کو بتاؤں کہ تیسرا عمل جو آپ کو اللہ کی جنت سے دور کر کے جہنم سے قریب کرتا ہے وہ کون سا عمل ہے؟ شوہر کو تکلیف دینا، شوہر کو ستانا۔ عورت اگر پاورفل ہے، بڑے گھرانے کی ہے، پڑھی لکھی ہے، شوہر سے زیادہ قوی یا مضبوط ہے، شوہر بیچارہ جس کو کہتے ہیں اردو زبان میں زن گزیدہ، عورت کا مارا ہوا، اے خواتین اسلام اللہ سے ڈرو، اگر تمہیں اللہ نے طاقت دی ہے، قوت دیا ہے، تمہاری بیکنگ کی وجہ سے تم اپنے شوہر پر حاوی ہو، تمہارے پاس مال زیادہ ہے، خاندانی وقار زیادہ ہے، شوہر کمزور ہے، تو شوہر کو کبھی ستانے کی زحمت مت کرنا، ورنہ تم ایک بڑی نعمت سے، اللہ کی جنت سے محروم ہو جاؤ گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی عورت اپنے شوہر کو ستاتی ہے، فرمایا کہ اے عورتو تم اپنے شوہر کو مت ستاؤ۔ جب کوئی عورت اپنے شوہر کو ستاتی ہے تو اس شوہر کی جو حور عین ہے جنت میں، وہ حور جو اس شوہر کا اور اس شخص کا انتظار کر رہی ہے، وہ اس عورت سے کہتی ہے کہ دیکھ قاتلک اللہ، اللہ تجھے برباد کرے، رسوا کرے،
تو اسے مت ستا، یہ تو تیرے پاس چند دنوں کے لیے ہے، اللہ نے اسے میرے لیے پیدا کیا، میرے پاس آنے والا ہے۔ اس لیے خواتین اسلام، آپ اگر شوہر کو تکلیف دیتی ہیں تو حوروں کی بد دعائیں آپ کو ملتی ہیں، کتنا خطرناک عمل ہے۔ اس لیے شوہر کو ستانا، تکلیف دینا، چاہے وہ نفسیاتی ستانا ہوا، چاہے چرب زبانی سے ستانا ہوا، یا اور اپنے الگ الگ جو ہے مطالبات، ایسے مطالبات، ایسی ڈیمانڈ جو شوہر کی استطاعت میں نہیں ہے، تاکہ شوہر بیچارہ پریشان رہے یا میرے آگے جھکا رہے، یہ بھی ایک طرح کا ستانا ہے، یہ جنتی خاتون کا عمل نہیں ہو سکتا، اللہ ایسے عمل کو پسند نہیں کرتا ہے۔ تیسرا عمل جو جنت سے دور کر دینے والا ہے وہ ہے شوہر کی ناشکری۔ شوہر کی ناشکری، ابھی میں نے اس کا مختصراً ذکر کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عورتو، تم بکثرت صدقہ کرو، اس لیے کہ میں نے بڑی تعداد خواتین کی جہنم میں جلتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ سے پوچھا گیا اس کی وجہ کیا ہے، تو فرمایا کہ زندگی بھر اپنے شوہر کے ساتھ رہے، معمولی سی کوئی کمی پا کر کے ناشکری کر دے۔ ناشکری کی یہ صورت آج ہمارے سماج میں، ہماری خواتین میں پائی جاتی ہے۔ ایک شوہر ابتدا میں، شادی کے ابتدائی مرحلے میں اور کچھ دنوں تک اپنی بیوی کی مکمل ناز برداری کرتا ہے، اس کے سارے حقوق ادا کرتا ہے، اس کی ساری خواہشوں کو پورا کرتا ہے، اس کی محبت مثالی محبت مانی جاتی ہے۔ زندگی جب آگے بڑھتی ہے، بال بچے ہوتے ہیں، اہل و عیال کا سلسلہ یعنی بچوں کا سلسلہ بڑھتا ہے، ضروریات بڑھتی ہے، شوہر کی روزی کہیں گھٹ گئی، کم ہو گئی، کہیں آمدنی میں کمی ہو گئی، تو اب عورت اپنے ماضی کو بھول جاتی ہے، ابتدائی دنوں کو بھول جاتی ہے، اور ایک جملہ کہہ دیتی ہے کہ جب سے تمہارے گھر آئی ہوں، جب سے تمہارا ساتھ ہوا ہے، سوائے تکلیف کے کبھی آرام نہیں ملا۔ خواتین اسلام، اللہ سے ڈرو۔ یہ ایک جملہ بظاہر ایک چھوٹا سا جملہ ہے، لیکن اللہ کو اتنا ناپسند ہے کہ یہ جملہ تمہیں جہنم میں پہنچا دیتا ہے۔ اس لیے جہنم میں جانے والے اعمال سے اور جنت سے محروم کر دینے والے اعمال سے بچو اور ڈرو۔ خواتین اسلام، ماؤں اور بہنوں، اور ہمارے معزز ناظرین کرام، آئیے ہم ایک پانچواں عمل بیان کرتے ہیں کہ جو انسان کو اللہ کی جنت سے دور کر دیتا ہے، وہ عمل کیا ہے؟ بلا وجہ طلاق طلب کرنا۔ عام طور سے بڑے گھرانوں کی عورتوں میں، یا وہ عورتیں جو شر و فساد میں پہلے سے رہ چکی ہیں، شادی ہوتی ہے، شوہر کی مالی حالت صحیح نہیں، شوہر کمزور ہے، یا اور کوئی وجہ ہے، تو بجائے یہ کہ اپنے شوہر کی مدد کریں، شوہر کو صحیح راستہ دیں، صحیح مشورہ دیں، زندگی کی گاڑی کو صحیح پٹری پر لے جائیں، صرف اس لیے کہ یہ رشتہ ہمارے معیار کا نہیں ہے، کیسے ہماری سوسائٹی میں اس کا جو ہے سیٹ اپ ہو پائے گا، لاؤ اس سے چھٹکارا لے لیتے ہیں۔ بلا وجہ طلاق طلب کرنا، یہ اللہ کو ناپسند ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایما امرأت سألت زوجها الطلاق من غیر باس فحرام علیها رائحة الجنة۔ جو عورت بلا کسی سبب اور وجہ کے اپنے شوہر سے طلاق طلب کرے، تو اس کے اوپر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ زندگی کی گاڑی صحیح نہیں نپ پاتی، تو بڑا آسان سا نسخہ اللہ نے دیا کہ فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ اَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، بھلائی سے رکھو یا بھلائی سے پھر جدا کر دو۔ نہ نبھنے والی بات ہو، محبتیں نہ پیدا ہو، تو راستہ ہے، لیکن صرف اپنے فیشن کے طور پہ، اپنے اعلیٰ معیار کی وجہ سے طلاق طلب کرنا، یہ جنت سے محرومی کا سبب ہے اور یہ جہنم کا راستہ ہے۔ عمومی طور سے بڑے گھرانوں کے اندر، بڑی فیملیوں کے اندر یہ عام بات ہو گئی، بلکہ اب عیب نہیں رہ گیا، طلاق اب اس زمانے میں بڑے خاندانوں میں عیب نہیں رہ گیا، جو افسوس کا مقام ہے۔ خاندان تباہ ہوتا ہے، زندگی تباہ ہوتی ہے،
بچوں کی لائف بگڑ جاتی ہے، اس لیے طلاق کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اللہ نے اس کو پسند نہیں کیا ہے، بس زندگی کو فساد یا جہنم بنانے سے بچانے کے لیے ایک حل پیش کر دیا کہ نباہ نہ ہو پا رہا ہو تو پھر طلاق کا راستہ ہے۔ فیشن میں طلاق نہیں دیا جاتا، فیشن میں طلاق دینا یہ اللہ کو ناپسند ہے۔ خواتین اسلام، آئیے اب ایک اور مسئلے کی وضاحت کرتے ہیں۔ شوہر کی اطاعت ایک بیوی پر فرض ہے۔ کبھی کبھی شوہر بیوی سے ایسے مطالبے اور ایسے ڈیمانڈ کرتا ہے جو اللہ کو ناپسند ہے، شریعت کو ناپسند ہے۔ اب ایسے صورت میں ایک عورت کیا کرے گی؟ شوہر کو خوش کرنے کے لیے کیا وہ اللہ کو ناراض کرے گی؟ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، کسی دیندار عورت کو اگر برا شوہر مل جائے یا کسی اچھے شخص کو بری عورت مل جائے، دونوں مثالیں اللہ نے قرآن کریم میں بیان کی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑا پیارا اصول دیا اور فرمایا، لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ اللہ، اللہ کی نافرمانی کر کے کسی بندے کی اطاعت نہیں کی جائے گی، کسی بندے کو خوش نہیں کیا جائے گا۔ وہ عورت جو اپنے شوہر کو خوش کرنے کے لیے نماز ترک کر دے، توحید سے غافل ہو جائے، بے حجابی کو اختیار کر لے، برائی کو اختیار کر لے، فحاشی کو اختیار کر لے، تو وہ اللہ کی نافرمان عورت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی سے فرما دیا کہ کبھی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اللہ کی نافرمانی کر کے کسی انسان کو خوش کیا جائے۔ شوہر کا ایک مقام ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میں انسانوں میں سے کسی کو کسی کا سجدہ کرنے کا حکم دیتا، لَأَمَرْتُ الْمَرْأَةَ أَن تَسْجُدَ لِزَوْجِهَا، تو ایک عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کا سجدہ کرے، یہ شوہر کا مقام ہے۔ لیکن اگر شوہر کی محبت اور اطاعت میں اللہ کی نافرمانی لازم آئے تو حکم دیا گیا کہ ہاں شوہر کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ اللہ کی اطاعت، اللہ کی فرما برداری یہ پہلے نمبر پر رہے گی۔ اللہ نے فرمایا، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ، جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں قیامت کے دن ان کے چہرے سیاہ ہوں گے۔ امام حسن البصری رحمہ اللہ تابعی ہیں، فرماتے ہیں کہ حلال و حرام کے معاملے میں اللہ کا ایک قانون ہے، لیکن اللہ کے قانون کا احترام کرنا چاہیے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یا اللہ پر کبھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ شوہر اگر ایسی چیزیں پسند کرے جس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے، اللہ کو ناپسند ہے، تو دیندار اور جنتی عورت ایسا بھی نہ ہو کہ فتوی بازی شروع کر دو، نہیں، شوہر کو محبت سے سمجھاؤ کہ میرے پیارے سرتاج، آپ کا مقام بلند ہے، لیکن ہم دونوں کے لیے اللہ کی جنت اسی وقت انتظار کرے گی جب ہم اللہ کی اطاعت کریں گے۔ آپ کو خوش کرنے کے لیے اگر میں نے رب کو ناراض کر دیا تو میرا رب بھی ناراض ہوگا، اور آپ اور ہم دونوں خسارے میں ہوں گے۔ تو جنتی عورت کے لیے سوجھ بوجھ، دور اندیشی کا ہونا ضروری ہے کہ اس طرح کے جب مسائل آئیں، شوہر کی اطاعت کا مسئلہ اور جہاں اللہ کی معصیت میں پڑنے کی بات ہو، تو افہام و تفہیم، پیار سے، محبت سے سمجھا کر کے اس مسئلے کو حل کیا جائے۔ حلال حرام، جائز ناجائز یا فتوی بازی وغیرہ بعض جگہوں پہ نقصان پہنچائے گی، یہ زندگی محبت کی زندگی ہے۔ محبت سے شوہر کا دل جیتیے، ایسی محبت جو اللہ کی اطاعت پر مبنی ہو، ایسی محبت جو نبی کی محبت کے تابع ہو، یہی کامیاب عورت کی اور جنتی عورت کی ایک بڑی پیاری واضح نشانی ہے۔ اس لیے ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری خواتین کو ایک جنتی عورت بنائے۔ ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ ہماری یہ گفتگو دنیا میں جو بھی
اور جہاں بھی ہماری خواتین ہیں، مائیں اور بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، سن رہی ہیں، اللہ ان تمام کے لیے اپنی جنت کو قریب کر دے اور جنت میں ہمارا داخلہ آسان فرمائے۔ یہیں پر ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی گفتگو میں، اگلے پروگرام میں مزید علامتیں اور مزید تفصیل اس موضوع سے متعلق آئیں گی۔ جب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجئے، اللہ آپ پہ اپنی سلامتی اور اپنی رحمتیں نازل فرمائے اور آپ کے لیے اپنی جنت کا راستہ آسان فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔